बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सत श्री के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी एक खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत, मज़ेदार और खुशगवार बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं बहुत ही अहम मौजू के साथ नाज़रीन, जिस पे बात करना, जिसकी अहमियत को उजागर करना यकीनन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि नाज़रीन, हर इंसान चाहता है कि वो अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने मुआशरे के लिए और ख़ास कर अपने मुल्क के लिए कुछ अहम खिदमात सर अंजाम दे। तो बढ़ते अपने आज के मौजू की जानिब, जिस पे आज हमने इन डिटेल बात करनी है, जिसकी अहमियत को उजागर करना है। नाज़रीन, आज हम नौजवानों के हवाले से बात करेंगे कि उनमें जो मायूसी और इसके साथ साथ जो पुख्ता इरादों का फुकदान हमें दिखाई देता है, इसके पीछे कौन सी वजूहात है। क्योंकि देखिए नाज़रीन, ये वही यूथ है, वही हमारे आवाम है, वही हमारे नौजवान हैं जिन्होंने हमारे मुल्क की भाग दौड़ को संभालना है, जो हमारे मुल्क का मुस्तकबिल है। तो हमारे जो मुल्क का मुस्तकबिल है वो हमें अंधेरों में भटकता हुआ क्यों दिखाई देता है, उनके अंदर ये जो मायूसी की फ़िज़ा है वो क्यों कायम होती हमें दिखाई देती है। इसके पीछे क्या हमारी तरबियत का कोई फुकदान है, क्या हमारी तालीम में कोई ऐसी लापरवाही बढ़ती जा रही है, या फिर हमारे मुआशरे के अंदर, हमारे इन्वायरमेंट के अंदर कोई ऐसी फ़िज़ा कायम है जो हमारे नौजवानों को मायूसी की तरफ लेके जा रही है। उनके इरादे स्ट्रॉन्ग दिखाई नहीं देते, अपनी ही बात के ऊपर वो कायम नहीं रह सकते, अपनी ही बात के ऊपर वो श्योर नहीं होते कि जो हम काम करने जा रहे हैं, जो हम डिसीजन ले रहे हैं, क्या वो दुरुस्त है या नहीं। उनके इरादे जो है वो स्ट्रॉन्ग हमें दिखाई नहीं देते। तो नाज़रीन, आज हम डिस्कस करेंगे कि नौजवानों के अंदर ये मायूसी का एलिमेंट क्यों देखने में आ रहा है, कि इसके पीछे कौन सी वजूहात हो सकती है। क्योंकि नाज़रीन, जब हम बात करते हैं तालीम और तरबियत की, तो यकीनन इसका आगाज़ कहीं ना कहीं हमारे घर से ही होता है, हमारे वालिदैन से होता है कि वो बच्चों के अंदर किस तरह से पुरुमीदी की फ़िज़ा जो है वो कायम करते हैं, किस तरह से उनको उनके जो गोल्स हैं, जो उनके इरादे हैं, जो उनके डिसीजंस हैं, उसके ऊपर डटे रहने की तलकीन करते हैं, तरबियत करते हैं। तो इसमें सबसे जो पहला किरदार यकीनन वो हमारे घर से, हमारी फैमिली, हमारे वालिदैन का होता है। उसके बाद वो तालीमी इदारों में जब जाते हैं तो टीचर्स का बहुत अहम रोल इसमें शुरू हो जाता है। तो उस पर भी हम डिस्कस करेंगे कि आज के इस दौर में जहाँ हर इंसान इतनी तेज़ी से तरक्की करता जा रहा है, एक टेक्नोलॉजी का दौर है और हम बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, तो उसी दौर के अंदर ये एक मायूसी का एलिमेंट क्यों देखने में आ रहा है। और जहाँ तक हम स्ट्रॉन्ग इरादों की बात करते हैं, जहाँ तक हम बात करते हैं कि हर इंसान का जो इरादा है वो पुख्ता होना चाहिए। नाज़रीन, जब भी हम अपने गोल अचीव करने की कोशिश करते हैं तो उसके पीछे सबसे जो बड़ी वजह आती है उसमें कामयाबी की। नाज़रीन, यकीनन वो पुरुमीदी और पुख्ता इरादा, यानी कि अपने डिसीजन के ऊपर, जो भी आप काम कर रहे हैं, जो भी आप डिसीजन ले रहे हैं, उसके ऊपर आपने 100% श्योर रहना है और डट कर उस सिचुएशन का मुकाबला करना है। लेकिन इसमें मायूसी और पुख्ता इरादों के जो प्रॉब्लम्स हैं वो नाज़रीन शायद इस वजह से भी आती है कि हमारे अंदर एक कामयाबी का तो एलिमेंट पाया जाता है कि हमने कामयाब होना है, लेकिन जब हम नुकसान की बात करते हैं तो नुकसान को फेस करने का कॉन्फिडेंस हमारे अंदर नहीं होता। क्या ये भी इसके पीछे वजह हो सकती है? इस पर भी हम बात करेंगे। मुआशरे का कितना अहम रोल है हमारे नौजवानों की तरबियत के अंदर, उस पर भी हम बात करेंगे कि हमारा जो मुआशरा है, जो सोसाइटी है, जो मुआशरे के लोग हैं, जिनसे हम डेली हम मिलते हैं, जिनसे हमारे ऑफिस के जो काम है, उनसे रिलेटेड जो हम उनसे डिस्कस करते हैं, तो उन लोगों का क्या असर हमारे पे मुरतब हो सकता है। कौन से ऐसे अवामिल जिनको हम नज़रअंदाज कर देते हैं, जो हमारे लिए नेगेटिव पहलू में कन्वर्ट हो जाते हैं, या फिर लोगों को अपने ऊपर हम ज़्यादा हावी कर लेते हैं, जिसकी वजह से ये तमाम तर सिचुएशन हमें देखने को मिल जाती है। तो नाज़रीन, आज इन तमाम पहलुओं पे हम रोशनी डालेंगे कि किस तरह से अपने जो आवाम है, अपने जो नौजवान, जो यूथ है, जो सबसे ज़्यादा हमारे लिए अहमियत रखती है। क्योंकि नाज़रीन, आने वाले वक्तों में उन्हीं के हाथ में हमारे मुल्क की भाग दौड़ होगी। तो उनकी करैक्टर बिल्डिंग करना, उनके अंदर ये जो मायूसी का एलिमेंट पाया जा रहा है उसका खात्मा करना, उनके इरादे जो हैं, जो वो डिसीजन लेते हैं, जो भी वो काम करने जा रहे हैं, उसके ऊपर डट कर मुकाबला करना, उनको हम किस तरह से सिखा सकते हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा जो पहलू होगा वो तालीम, तरबियत का होगा। क्योंकि नाज़रीन, ये हमारी यूथ एक ट्रायंगल की तरह है, जिसमें हमारे वालिदैन आते हैं,
ہمارے یوتھ آتی ہے, ہمارے ٹیچرز جو ہیں وہ آتے. تو اس ٹرائی اینگل کی کیا کیا ذمہ داریاں ہیں, کیا کیا رول ہیں, اور کب کہاں کس طرح سے ڈیسیجن لینا چاہیے, کب کہاں کس طرح سے اپنی جو لائف ہے اس کو چلانا چاہیے, کب کہاں کس طرح سے ہر شعبہ زندگی میں اگر آپ کامیابیاں حاصل کرنا چاہتے ہیں, کامیابی سمیٹنا چاہتے ہیں, تو کس طرح سے ناظرین اس منفی ایلیمنٹ کا خاتمہ ضروری ہے کہ مایوسی کا خاتمہ سب سے زیادہ ضروری, آپ کے ڈیسیجن میکنگ سب سے زیادہ ضروری ہے کہ اپنے ارادوں کو پختہ رکھیں. تو آج ان تمام پہلوؤں پہ ہم ناظرین روشنی ڈالیں گے اور اپنے ذمہ داری کو سمجھنے کی کوشش کی جائے گی. اور آج کے اس موضوع پہ گفتگو کرنے کے لیے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں, جلدی سے ان کی جانب بڑھتے ہیں. ہمارے ساتھ تشریف فرمائیں جی, آپ ماہر قانون ہیں, ہمارے بیشتر پروگرامز میں آپ ان کو دیکھتے بھی رہتے ہیں. جی صدف علی صاحب, السلام علیکم. السلام علیکم. خوش آمدید کہیں گے, خیریت سے آپ؟ جی اللہ کا شکر. ان کے ساتھ تشریف فرمائیں, الحمدللہ ان کے ساتھ تشریف فرمائیں جی, انہیں بھی آپ ہمارے بیشتر پروگرامز میں دیکھتے رہتے ہیں, آپ ماہر تعلیم ہیں جی, آصف رسول صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوش آمدید کہیں گے, بہت شکریہ. خیریت سے آپ؟ آپ معزز مہمانوں کا شکریہ, آپ نے ہمیں آج جوائن کیا. اور ناظرین آج کے موضوع پہ اگر آپ ہمیں جوائن کرنا چاہیں, نوجوانوں سے متعلق اپنی کوئی رائے دینا چاہیں, ہمارے مہمانوں سے کوئی بات کرنا چاہیں, لائیو کال کے لیے جوائن کر سکتے ہیں, نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اوورسیز پاکستانی بھی پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں, اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہوں یا پھر ہمارے مہمانوں سے کوئی بات کرنا چاہتے ہوں, نمبر آپ کی اسکرین پہ دیے جا رہے ہیں. جی صدف صاحبہ, آپ سے آغاز کرتے ہیں, ہمارے نوجوانوں کو آج کے دور میں آپ کیسے دیکھ رہی ہیں؟ جی مہوش, سب سے پہلے تو بڑا زبردست آپ نے ٹاپک چوز کیا ہے, کیونکہ یہ ایک قسم کی میں ڈیسیز ہی اس کو بولوں گی, بیماری ہے جو ہمارے معاشرے میں بڑا دیکھنے میں نظر آ رہی ہے, اور اس کے بڑے خوفناک قسم کے رزلٹ بھی ڈیلی آپ نیوز میں سن رہے ہوتے ہیں کہ یہ رزلٹ آ رہا ہے اس کا. اس میں بیسکلی سب سے پہلے جو بچے کی تربیت, ماں باپ کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے. بے شک حالات جیسے مرضی ہوں, اسٹرگل جاری ہے ماں باپ کی یا کچھ بھی, ورکنگ پیرنٹس ہیں, لیکن بچوں کے ساتھ ایک اسٹرانگ قسم کی بانڈنگ بہت ضروری ہے, کیونکہ بچے جتنا اچھا الیبوریٹ ڈسکشن اپنے پیرنٹس کے ساتھ کریں گے, اتنا ہی ان کی کریکٹر بلڈنگ بھی ہوگی اور ان میں کانفیڈنس بھی آئے گا. اور بہت ساری چیزیں جو وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ جب ڈسکس کرتے ہیں, کوئی پرابلم فیس کر رہے ہیں, کہیں اسکول میں فیس کر رہے ہیں, باہر اپنے ساتھ کے بچوں کے ساتھ, اگر نوجوان ہیں وہ جب اپنے پیرنٹس سے ڈسکشن کرتے ہیں تو اس کا کچھ نہ کچھ حل پیرنٹس انہیں اچھے طریقے سے دیتے ہیں. تو یہ آپس کے جو ایک ڈسکشن پوائنٹ ہے, میرا خیال ہے کہ یہ والدین سب سے امپورٹنٹ ہے. اینڈ دین اس کے بعد اساتذہ کا رول بہت ضروری ہے کہ اگر ٹیچرز بھی اپنے رول کے ساتھ انصاف کریں کہ اسٹڈی فار دی سیک آف اسٹڈی نہ ہو, بچوں کی تربیت جیسے ہم اپنے ٹیچرز کو دیکھتے چلے آ رہے ہیں جنہوں نے ہماری کریکٹر بلڈنگ میں آگے پروفیشنل لائف میں بڑا اہم رول ادا کیا ہے, وہ رول بھی ٹیچرز کا بھی بڑا اہم رول ہے. یقیناً ناظرین جس طرح سے ہم نے بیان کیا کہ یہ ایک ٹرائی اینگل ہے, اور ان تینوں کی اپنی جو ذمہ داری ہے وہ بہت اہم ہے, بہت ویلیو رکھتی ہے. آگے چل کے مزید بھی بات کریں گے کہ اس ویلیو کو, ذمہ داری کو کس طرح سے سمجھا جا سکتا ہے, لیکن وقت ہو جاتا ہے ایک بریک کا, دیکھتے رہیں سچ سویرا. ویلکم بیک ناظرین, سچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. اور ناظرین آج کا ہمارا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ نوجوانوں میں مایوسی اور اس کے ساتھ ساتھ پختہ ارادوں کے پیچھے کون سی وجوہات ہے, کیوں یہ فقدان دیکھنے میں آ رہا ہے کہ ہمارے نوجوانوں کے اندر مایوسی کا عالم دیکھنے میں آتا ہے, ان کے ارادے پختے ہمیں دکھائی نہیں دیتے. تو ناظرین اس پہ آج بات کی جا رہی ہے. اگر آپ اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہوں, ہمارے مہمانوں سے کوئی بات کرنا چاہتے ہوں, لائیو کال کے لیے جوائن کر سکتے ہیں, نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں. جی آصف صاحب, آپ کی جانب آتے ہیں, آپ کی بھی رائے ہم جاننا چاہیں گے کہ نوجوانوں کے اندر اس وقت ایک مایوسی کی فضا ہمیں دکھائی دے رہی, جو کہ ایک بڑی لمحہ فکریہ ہے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے, کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارے ملک کا نا اگر سرمایہ دیکھیں تو سب سے بڑا سرمایہ یوتھ کا ہے. جتنی چھوٹی ہے جتنی اس کی پرسنٹیج ہے وہ پاکستان میں, پرائم منسٹر بھی اور بھی بہت سارے لوگ اس کے اوپر وہ کر چکے ہیں کہ یہ بہت ہمارا امپورٹنٹ ہے. اب جس صدی میں ہم رہ رہے ہیں نا, اس صدی میں بہت ساری چینجز آئی ہیں. ایسے
جس میں ابھی تک بہت مشکل ہو رہا ہے. یہ نہیں دیکھیں نا, آپ کوئی بھی نئی چیز آتی ہے تو بڑی فیسینیشن کے ساتھ جاتے ہیں. بالکل. مثلا جس طرح ٹیکنالوجی آ گئی, اب فیسینیشن کے ساتھ آپ گئے تو صحیح, لیکن ساتھ ہی ساتھ اس کے ایل ایفیکٹس, اس کے جو برے اثرات ہیں, مثلا اس کا مینٹل, آپ کے جو فوکس ہیں, مثلا بچے ہیں ان کی پڑھائیاں, پھر اسی طرح مڈل ایج ہیں, اور مثلا میں نے بہت ساری ایون پروفیشنلز کو دیکھتا ہوں جو لوگ اپنی جابز کر رہے ہیں, ایون اسٹوڈنٹس کو, کہ اس کے آگے بے بس ہیں. بالکل. یعنی ان کا اپنا فوکس جو ہے نا وہٹ ہو گیا. الٹیمیٹلی کیا ہوتا ہے کہ آپ جب زندگی گزار رہے ہوتے ہیں نا, تو آپ کے ایک مائنڈ میں, آپ کے اپنے مائنڈ میں ایک خواب چل رہا ہوتا ہے, پھر باہر ایک ریئل لائف ہوتی ہے. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ جب اس میں بہت زیادہ گیپ بڑھتا جاتا ہے نا, تو درمیان میں مایوسی انٹری ہو جاتی ہے. اور اس کو اگر پراپر اس کی کوچنگ نہ کی جائے, کوئی گائیڈ لائن نہ دی جائے, تو پھر یہ بہت زیادہ مسائل, اور اگر لمبے عرصے کے لیے ان چیک رہ جائے تو یہ نہ صرف اپنے لیے خطرناک ہوتا ہے یہ شخص, بلکہ یہ ایون جس معاشرے میں, جس آرگنائزیشن میں کام کرے گا, وہاں پہ بہت زیادہ مسائل کریٹ کرے گا. وہ الٹیمیٹلی یعنی یہ بہت نیگیٹیوٹی کنٹریبیوٹ کرے گا. تو اس حوالے سے اگر اس کو, یعنی پاکستان کے جس وقت جو کرنٹ سیناریو ہے, اور جس طرح ٹیکنالوجی کا نیا بوم آ گیا ہے, اس کے ذریعے ہم اپنے ملک کی بہت زیادہ ترقی, انڈیویجول سب سے پہلے خود اٹھ سکتے ہیں. مثلا وہ اس کو بجائے ایک سائٹ پہ یوز کرنے کے, اسی سے ارننگ شروع کر سکتا ہے, گھر کے حالات چینج ہو سکتے ہیں, اور پھر اس ایک پروسیس میں انسان ہمیشہ پازیٹیو رہے گا, ہمیشہ خوش رہے گا, ہمیشہ اس کی سیٹسفیکشن رہے گی جب وہ کسی راستے پہ چل نکلا ہے. اب جب یہ کوئی یوتھ, جتنے بچے مطلب اس کسی ٹریک کے اوپر نہیں چل رہے ہوتے نا, ان کا پھر یہ ہوتا ہے کہ درمیان میں یہ مایوسیاں. پھر ایک اور ہمارے یہاں ملک میں ہے جو کہ اپرچونٹیز کا کم ہونا. اب دیکھیں نا کہ ہر انسان جب دنیا میں آتا ہے, پھر یہ جو ریس لگتی ہے زندگی میں, آگے بڑھنے کی ریس, تو ہر انسان اس میں حصہ لینا چاہتا ہے, لیکن اپرچونٹیز نہ ہونے کی وجہ سے, فیئر ڈیل نہ ہونے کی وجہ سے, پھر ایک اور ایسپیکٹ آتا ہے مایوسی کا. جس طرح بہت سارے بچے جن کا ڈریم ہوتا ہے کہ ہم میڈیکل کالجز میں جائیں, تو 2-2 4-4 مارکس سے جو بچے رہ جاتے ہیں, اگر کیا ہی ہوتا کہ 5-7 اور اس طرح کے میڈیکل کالجز ہوتے ہیں, تو پھر شاید ان کو اپرچونٹی ملتی. لیکن خواب انہوں نے بڑے لمبے عرصے سجا کر رکھا ہے, لیکن ریئل لائف میں پورا نہیں ہو رہا, اور اس کی جو گیپ میں اس میں انٹری ہو گئی ہے, وہ مایوسی کی, پریشانی کی, خوف کی, یہ انٹر ہو گیا. بالکل ایسے ہی ہے. صدف صاحبہ, جب ہمارے معاشرے میں جو ہمارا نوجوان ہے, اس کے جو وہ ایک سپنے دیکھتا ہے, خواب دیکھتا ہے کہ میرا ایک ویژن ہے, میرا ڈریم ہے کہ میں لائف میں یہ کام کروں, جب وہ فلفل نہیں ہو پاتے یا اس کو وہ اپرچونٹیز نہیں ملتی, تو کیا اس وجہ سے آج وہ ایک احساس کم طریقہ, اس کے ساتھ ساتھ جو ہم مایوسی کی بات کر رہے ہیں, یا پھر معاشرے میں جو ایک بگاڑ, ایک جرائم کی شرح بھی بڑھتی دکھائی دے رہی ہے, اس کی کیا یہ وجہ ہے؟ جی مہوش, بالکل وجہ یہ بھی ہے, اور ساتھ اس میں نا میں رول پلینگ جو ہے پیرنٹس کا اور ٹیچرز کا اور پھر گورنمنٹ کا, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. دیکھیں, اگر ایک بچے کو پہلے سے ہی کچھ آپ سوشلی اس کے ساتھ ڈیلنگ آپ نے سٹارٹ کر دی ہو کہ یہ پرابلمز آگے جا کے آئیں گی. اگر آپ نے ایک بچہ, اس کو آپ نے براٹ اپ ہی ایک پیمپرڈ بچہ کیا, ٹھیک ہے, اوہ بیٹا گر گئے, یہ ہو گیا, یہ اچھا یہ ضد کر رہا ہے, یہ دے دیا, تو وہ پیمپرڈ بچہ جب آگے جائے گا اور اس کو ریئل لائف میں, پریکٹیکل لائف میں, تو یقیناً وہ مایوسی کا شکار ہو جائے گا. اس میں پیرنٹس کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے کہ بچوں کو تھوڑا اسٹرانگ ہونے دیں, وہ اپنا انڈیپینڈنٹ ہو. باہر کے ہم بڑی مثالیں دیتے ہیں, لیکن باہر کے کانسیپٹس بھی بڑے اچھے ہیں کہ 18 ایئرس کے بعد بچوں نے انڈیپینڈنٹ ہونا ہے. تعلیم کے ساتھ ساتھ وہ کام بھی کر رہے ہیں, جی پارٹ ٹائم کام کریں, یہاں پہ بھی بچے کریں, ایسا نہیں ہے, لیکن وہ ریشو بہت کم ہے. اب اگر کسی, بہت سارے آپ کو اپنے ارد گرد ایسے ڈیلیوری بوائز اور یہ نظر آئیں گے جو بچے اپنی ایجوکیشن کے لیے یہ چھوٹے چھوٹے کام کریں کیونکہ انہوں نے اپنی فیسز دینی ہے, لیکن یہ سارا کریڈٹ ان کے پیرنٹس کو جا رہا ہے. انہوں نے بچوں کو بتا دیا ہے کہ ہمارے ریسورسز اتنے نہیں ہیں, آپ نے محنت کرنی ہے, ہائر ایجوکیشن لینی ہے, تو آپ یہ پارٹ ٹائم کام کرو. اور یہ وہ لوگ ہیں جو ضرورت کے لیے ساتھ ساتھ کام کرتے ہیں, بٹ سیکھنے کے لیے جو کام کرے وہ بہت شرح کم ہے, بہت, جو سیکھنے کے لیے پارٹ ٹائم کام جی سیکھنے کے لیے, وہ اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے پارٹ ٹائم کام کریں ساتھ ایجوکیشن کے لیے. لیکن جو بات میں نے سٹارٹ میں کی تھی کہ پیمپرڈ بچے, ریسنٹلی ہم نے ایک بڑا ایک کیس ایسا دیکھا ہے جس میں وہ پیمپرڈ بچے ڈسٹربڈ فیملی کے بچے تھے, حالانکہ ہائی کلاس کے بچے تھے, اور ان کے ساتھ جو یہ معاملات
حالات ہوئے ہیں یہ سارے ڈسٹربنس اور مایوس ہونے کی وجہ سے. اب وہ مایوسی کس لیول کی تھی وہ ایک الگ بحث ہے, لیکن ان کو ساری فیسلٹیز اویلیبل تھیں, وہ ایجوکیٹڈ بچے تھے, لیکن یہ سب کچھ جو ہوا یہ مایوس ہونے کی وجہ سے. اس کا مطلب ہے یہ ہے کہ ان کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ انہوں نے وہ ایکسٹرا اون کر لی. وہ ایک آپ نے ایک بچہ جو ہے ان چیزوں کے لیے اسٹرگل کر رہا ہے, ایسے جان مار رہا ہے, اس کے پیرنٹس بھی جان مار رہے ہیں, اور ایک بچے کو وہ جھولی میں آ کے گر گئی ہے, اس نے وہ اسٹرگل ہی نہیں کی ہے. تو جب وہ ہر چیز میں اپنے آپ کو اگر کنگ سمجھنے لگ جائے گا اس طرح سے تو وہ مایوسی ہی پھیلے گی, کیونکہ وہ ڈسٹرب پرسنالٹی ہے. ایگزیکٹلی. تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یہ چیک اینڈ بیلنس جو ہے پیرنٹس کا بھی ہونا چاہیے, پیرنٹس کی ایک اچھی نوٹ ہونی چاہیے بچوں کے ساتھ. اس کے علاوہ ٹیچرز کا بھی ہونا چاہیے کہ ٹیچرز جو ہیں وہ اسٹڈی کے علاوہ بچوں کو کونسلنگ ان کی بڑی اچھی ہونی چاہیے. اور ایک چیز یہ ہے کہ اگر بچوں نے کوئی گول بنایا اور سپوز وہ ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں, لائر بننا چاہتے ہیں, انجینئر بننا چاہتے ہیں, یا کسی بھی فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں, بچوں کو ایک انڈیپینڈنٹ ایٹماسفیئر دیں کہ وہ اپنی مرضی سے اپنے سبجیکٹ چوز کر سکیں. یہ ہمارے پیرنٹس کا بھی تھوڑا سا ایک اس میں رول ہے کہ وہ بچوں کے اوپر فورس کر دیتے ہیں کہ آپ نے یہی بننا ہے, اپنی مرضی اپلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ کی بات کو آگے بڑھائیں گے, بریک کے بعد ہم یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ نوجوانوں میں مایوسی اور اس کے ساتھ ساتھ پختہ ارادوں کے فقدان کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں. ناظرین نوجوان جو ہے وہ یقیناً ہمارے ملک کا مستقبل ہیں, تو اگر ہمارے مستقبل کے ہم بہتر کونسلنگ یا پرورش نہیں کریں گے تو یقیناً ان کے اندر مایوسی کے ایلیمنٹ دکھائی دیں گے, ان کے جو ارادے ہیں وہ اسٹرانگ دکھائی نہیں دیں گے, تو یقیناً کوئی بھی معاشرہ کوئی بھی ملک جو ہے وہ ترقی یافتہ نہیں ہو سکتا. تو آج کے موضوع پر اگر آپ اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں لائیو کال کے ذریعے جوائن کر سکتے ہیں, نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے. جی صدف صاحب, آپ کی جانب آتے ہیں. بریک پر جانے سے پہلے آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری تھا کہ معاشرے میں یہ جو بڑھتی ہوئی مایوسی ہے اس کے پیچھے وجوہات یا وجہ کہہ لیں کہ ان کو اپرچونٹی نہیں ملتی یا جو وہ کرنا چاہتے ہیں وہ کر نہیں پاتے, کیا کہہ رہی تھی؟ جی مہوش, اس میں میں یہی بات کہہ رہی تھی کہ پیرنٹس اینڈ ٹیچر کا رول ہے, ساتھ ہی ہماری یہاں پہ کیا ہمیں یہ فیسلٹیز دی جا رہی ہیں گورنمنٹ کی طرف سے. گورنمنٹ کا رول بھی بڑا اہم ہے کہ آیا بچہ ایک کوالیفائڈ بچہ ہے, تعداد زیادہ ہے لیکن ان امپلائمنٹ ہے, وہ مایوسی بچوں میں آ رہی ہے. اور انہوں نے ظاہری بات ہے ان کے پیرنٹس نے اپنی زندگی کی جمع پونجی ان کی ایجوکیشن پہ لگائی ہے, پروفیشنل ڈگریز ہیں, لیکن بچوں میں مایوسی ہے. اسپیشلی جو پروفیشنل ڈگری لے کے بیٹھے ہیں ڈاکٹرز, انجینئرز اور بہت بڑی سی فیلڈس ہیں, ایجوکیشن ویسے ہی بڑی مہنگی ہے, تو ان کو اگر ان کے مطلب کی جاب نہیں مل رہی یا اگر ملتی بھی ہے تو وہ لیول اتنا لو ہوتا ہے کہ وہ مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں. اس میں بچوں کی پرسنالٹی بلڈنگ بھی بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے کہ اگر ان میں پہلے سے ہی ان مشکلات کو فیس کرنے کا ایک اسٹیمنا موجود ہے کہ اگر یہ ایسا فیلئر ہوا تو کیا آپ نے اس پہ مکمل مایوس ہو کے بیٹھ جانا ہے یا آپ نے ٹرائی اگین کی پالیسی, ارادوں کو مضبوط رکھنا ہے. جی, ارادوں کو مضبوط رکھنا ہے, آپ نے کوشش کرتے چلے جانا ہے. یا مین وائل اگر آپ نے اپنا ایک گول سیٹ کیا ہوا ہے کہ آپ کو یہ جاب چاہیے یا آپ نے کیا کرنا ہے, اس دوران آپ چھوٹے گول کے ساتھ کون سی اور جاب کر سکتے ہیں اسی فیلڈ سے ریلیٹڈ کہ آپ اس فیلڈ میں بھی رہیں اور مین وائل آپ اپنے اس گول کو اچیو کرنے کے لیے کوشش کرتے رہیں. تو یہ پرسنالٹی بلڈنگ بھی بڑی ضروری ہے, کونسلنگ بڑی ضروری ہے. پھر جو اس کا ایک ڈرا بیک میں اپنی فیلڈ کے حساب سے دیکھتی ہوں کہ ایسے مایوس بچے جو اپنی مرضی کی ایجوکیشن نہیں حاصل کر پاتے, ان کو ان کی مرضی کی جاب نہیں مل پاتی, یا اگر ملتی بھی ہے تو وہ ان کا پے کا لیول جو ہے وہ ان کی ضروریات کو پورا نہیں کر رہا. پھر اگر فیملی سائڈ پہ آ جائیں, ایسے مایوس بچے جن کی ان کی پسند سے اگر جاب نہیں ہوئی, ان کی شادی بھی پسند سے نہیں ہوئی, تو وہ آگے جو فیملی بن رہی ہے تو وہ فیملی بھی ان کی پسند کی نہیں بن رہی.
وہ اس میں بھی مایوسی کا شکار ہیں, بس چلتے چلے جا رہے ہیں اس میں, اور وہ اتنا لانگ ٹرم پیریڈ بھی نہیں لے رہے, اور وہ بچیاں بھی اور بچے بھی. خلا اور ڈائیورس کی صورت میں ریشو پاکستان میں اس وقت بہت زیادہ بڑھی ہوئی ہے. بالکل وہ بھی ایک مایوسی کی ہمیں شکل نظر آ رہی ہے کہ بچوں پہ پریشر ہوتا ہے کہ آپ, جیسے ہمارے یہاں پہ اکثر ہم کہتے ہیں کہ جی ہماری نارمز یہ ہیں کہ والدین کی پسند سے, لیکن بچوں کی پسند بھی بڑی امپورٹنٹ ہے ہر چیز میں. ہم شروع سے دین اسلام نے یہ حق دیا ہے, بالکل, اور ہم یہ بھی شروع کہا سے کہ بچوں مایوسی کو گناہ ہے. جی جی بالکل, مایوسی گناہ ہے, کفر ہے. ہم شروع سے اپنے بچے کو یہ تو کہتے ہیں اچھا بچے کو یہ پسند نہیں ہے, یہ کھا لو یہ کھا لو, لیکن شادی کے وقت نہیں جی پھپھو کی بیٹی سے کرنی ہے, پھپھو کے بیٹے سے کرنی ہے, زبان دی ہوئی ہے, عزت کا سوال ہے. یہ چیزیں بچوں کی پوری پرسنالٹی, پوری لائف ڈسٹرب کر دیتی ہیں. اور ایسی بھی میرے پاس ایسے کیسز کی اتنی ریشو ہے جس میں 2 یا 3 سال بعد ایک یا دو بچوں کے ساتھ ڈائیورسز ہو رہی ہیں, کیونکہ پسند سے شادی نہیں ہوئی, ہمارا مینٹل لیول نہیں مل رہا. تو وہ والدین کو تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ ایسی شادی جو 4 سال بعد ناکام ہو کے 2 بچوں کی صورت میں, وہ بھی ایک مایوس فیملی ڈسٹرب بچے پیدا کر رہے ہیں, اور وہی بچے بروکن فیملی کے بچے فردر آگے اسی سرکل میں چلتے چلے جا رہے ہیں. ان بچوں کے مائنڈ میں بھی جنم لیں گی, یعنی ایک وراثتی چیز بن جاتی ہے وراثتی چیز. وہ کیونکہ بروکن فیملی کے بچے, انہیں نہ ماں کا پیار مل رہا ہے مکمل, نہ باپ کا پیار مل رہا ہے, تو وہ آگے جا کے وہ اس سوسائٹی کو جب چلاتے ہیں تو وہ ان کی پرسنالٹی کے فلاز کھل کے سامنے آ جاتے ہیں. بالکل ایسے ہی. آصف صاحب, آپ کی جانب آتے ہیں, جب ہم کسی سے امید سے زیادہ امیدیں وابستہ کر لیتے ہیں, اپنے اگلے بندے کو نہیں دیکھتے وہ کیا ہماری امیدوں پہ پورا اتر سکے گا یا نہیں. 100 معاملات ایسے ہو سکتے ہیں, ہو سکتا ہے اس وقت وہ صورتحال ایسی, کنڈیشن ایسی نہ ہو کہ وہ آپ کی امیدوں پہ پورا اتر سکے, تو حد سے زیادہ امید وابستہ کر لینا بھی آپ کو مایوسی کی جانب لے کے جا سکتا ہے, آپ کے ارادوں, جو آپ کے پختہ ارادے ہیں وہ پست کر سکتا ہے. وہ دیکھیں, وہ تو ٹریک ہی ایسا ہے کہ جو الٹیمیٹلی مایوسی کی طرف لے کے جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جن جگہوں پہ بچے یہ ماڈلنگ دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, کہ جہاں پہ پیرنٹس صرف لوگوں سے امیدیں لگا کے بیٹھے رہتے ہیں, پھر چونکہ ظاہری سی بات ہے انہوں نے کاپی تو نہیں کرنا ہوتا ہے, یا جو انوائرمنٹ ہوتا ہے اسی کو وہ ان کی لائف میں ریفلیکٹ ہو رہا ہوتا ہے. تو وہ جب ہر وقت یہ امیدوں پہ چلتے رہیں گے نا, اور اب دوسرا اس سائڈ پہ جب ہم ٹریک پہ لگاتے ہیں کہ بچے کو آپ انڈیپینڈنٹ بناتے ہیں, جو ایون ایجوکیشن کا سب سے بڑا 21st سینچری کا پرپس ہے کہ ایک بہت آزاد جو سیکھنے والا ہے وہ پیدا کرنا. وہ تبھی پاسبل ہے جو وہ اپنی اوپر مطلب یہ ٹرسٹ کرے گا. اب آپ ہماری سوسائٹی میں دیکھیں نا, چھوٹے چھوٹے کام کے لیے ہم لوگوں کے اوپر بہت زیادہ انحصار کرتے ہیں, حالانکہ وہ اگر ہم خود جائیں نا تو بڑے اچھے طریقے سے وہ خود ہی کر سکتے ہیں. اور ایسی میں نے بہت ساری ایگزامپل دیکھی ہیں. مثلا ہمارے ایک کلیگ ہیں جن کی مطلب پیرنٹنگ کے حوالے سے میم نے بڑی اچھی بات کی, تو ان کو میں نے دیکھا کہ مطلب انہوں نے کہا کہ میری بیٹی اب گریجویشن ہے, چونکہ یہ مارننگ میں مائیں پروگرام دیکھ رہی ہوتی ہیں, تو اس پروگرام کے توسط سے اچھا کوئی میسج اگر چلا جائے, تو انہوں نے کہا کہ اب دیکھیں نا یہ انڈیپینڈنٹ ہے, یہ مطلب گریجویشن کر گئی ہے, یہ سارے کام جو ہے نا اپنے خود کرتی ہے. اب دیکھیں نا اس کو کوئی ہوپ نہیں دی جاتی, کل جب یہ جاب کے حوالے سے جائے گی, اپنی پرسنل لائف شروع کرے گی, تو اس سے کوئی پرابلم نہیں ہوگی. ہاں یہ اگر ہوپ پہ نا کہ فلانا کروا دے گا, فلانا کرا دے گا, اچھا یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, یہ پھر الٹیمیٹلی دوسروں پہ جب آپ ڈیپینڈ کرتے ہیں تو نقصان یقیناً ہوتا ہے. آپ کی بات کو ہم آگے بڑھائیں گے, یہیں سے کنٹینیو کریں گے بریک کے بعد. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, سرچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ نوجوانوں میں مایوسی اور اس کے ساتھ ساتھ پختہ ارادوں کا فقدان, اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں, کہاں پہ ہم اپنے نوجوانوں کی تربیت کے اندر, تعلیم کے اندر کہاں پہ خامی آ رہی, کہاں پہ لاپرواہی ہم برت رہے ہیں. تو اس پہ آج گفتگو کی جا رہی ہے. آج کے موضوع پہ بات کرنے کے لیے مہمان بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی صدف علی صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں, آصف رسول صاحب ہمارے ساتھ ہیں. مہمانوں کا شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے. اور ناظرین
नाज़रीन, आज के मौजू पे अगर आप भी हमें ज्वाइन करना चाहें, लाइव कॉल के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहते हो, हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहते हो, लाइव कॉल के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। जी आसिफ साहब, आपकी जानिब आते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले आपसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी था कि अगर हम हद से ज़्यादा किसी से उम्मीदें वाबस्ता कर लें तो ये भी हमें मायूसी की जानिब लेके जा सकती है। कंटिन्यू कीजिए। अच्छा, इसका ना एक और एंगल बड़ा ज़बरदस्त समझ जिस तरह उम्मीदें तो हर कोई लगाता है। हाँ। वालदैन अपने बच्चों से लगा के बैठे हैं, बिल्कुल। बॉसेस अपने एम्प्लॉय से लगा के बैठे हैं, ओवरऑल फिर इस तरह माशरे हाँ। में भी होता अगर उसके लिए माहौल भी फिर प्रोवाइड किया जाए। मसलन बच्चों के हवाले से आप देखें तो मैं जो स्टोरी अक्सर सुनाता हूँ जी। इंस्पायरेशन के लिए, सुबह माएँ बैठी हैं, हाँ। जो भी सुन रहा होता है प्रोग्राम, कि मौज़ा दुनिया का सबसे बड़ा कंपोज़र गुजरा है। जब मौज़ा 3-4 साल का था ना, जी। अब देखें एक्सपेक्टेशन बाप की थी ना कि मैंने इसको बड़ा करना है। हाँ। वो खुद भी चूंकि कंपोजर था म्यूजिक का, तो उसने क्या किया कि छोटी एज में ही इसको एंगेज करना शुरू कर दिया, बहुत छोटी एज में। सही। अच्छा, वहाँ पे था जब उसकी हैबिट की बड़ी अच्छी फॉर्मेशन, और उसे कोई पता नहीं था कि मैंने क्या करना है। सही। अच्छा, फिर उसने क्या किया कि थोड़ा सा बड़ा हुआ तो उसके लिए जो अच्छा टीचर था वहाँ पे उसको हायर किया और उसी को अपने घर में जगह दे दी। सही। अच्छा, फिर ये जब मौज़ा 8 साल का होता है और बाप भी अपने करियर में बड़ी अच्छी जगह पे सेटल होता है और अभी उसका करियर का पीक चल रहा होता है। ठीक है। लेकिन चूंकि उसने डिसाइड किया होता है ना कि ये जिस डायरेक्शन में जा रहा है बड़ा ज़बरदस्त जा रहा है, वहाँ पे बाप अपने करियर को खुदा हाफिज कह देता है। बिल्कुल सही। और आके फिर मौज़ा को ज्वाइन करता है। अब देखिए, मौज़ा की जो पहली सोलो परफॉर्मेंस देता है ना, वो 18 साल की उम्र में देता है। और जब लेते इन सबको कहते हैं ना एलीट परफॉर्मर्स, जो वाकई जो पोटेंशियल अपना रियलाइज करते हैं। उसके अलावा मतलब अगर इसी तरह की उम्मीदें अगर आपने रखनी है तो आपको माहौल देना पड़ेगा। उम्मीदें आप रखनी है तो टाइगर वुड के फादर वाली देखें कि जिसने न सिर्फ ख्वाब बनाया बल्कि हर तरीके से उनके लिए वो एक एनवायरनमेंट भी क्रिएट किया। ठीक है। फिर इस तरह अगर हम बॉसेस का देखें तो जब वो देख रहे होते हैं ना एम्प्लॉइज को कि ये बहुत ज़्यादा परफॉर्म करें, तो आप क्या उनको एक ऐसा एनवायरनमेंट दे रहे होते हैं। सुना हम देखते हैं सर गूगल का क्या खूबसूरत एनवायरनमेंट है, लोग कैसे खुश बैठे हैं। मतलब एक ये है कि आप उनको एनवायरनमेंट दें, फिर आपकी उम्मीदें जो हैं फिर उनको साथ ही साथ आप गाइड करें, फिर वो बड़ी एक अच्छी डायरेक्शन में लेके आगे चलते हैं। एग्जैक्टली। अगर आप उम्मीदें वाबस्ता रखते हैं तो यकीनन नाज़रीन उस तरह का एनवायरनमेंट, उस तरह का जो माहौल है वो भी क्रिएट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सदर साहब, आपकी तरफ आते हैं। हमारे माशरे के अंदर जो पुख्ता इरादों का फुकदान देखने में आ रहा है या जिस मायूसी की हम बात कर रहे हैं, इसमें हमारा कानून भी कहीं ज़िम्मेदार है कि जहाँ रिश्वत जैसी चीज़ें देखने में आती हैं, जहाँ अमीर से मतलब कानून अमीर के लिए और है, गरीब के लिए और है, तो ये भी एक मायूसी को जन्म देती है, ये तमाम तर चीज़ें भी। देखिए, बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, ऐसे ही है कि कहीं कहीं पे ऐसा है, लेकिन मैं 100% इससे एग्री नहीं करूँगी कि बहुत सारी जगहों पे कानून ने गरीबों का भी बहुत साथ दिया है। लेकिन हाँ, जैसे हर फील्ड और हर डिपार्टमेंट में कुछ ना कुछ फ्लॉज है, तो यहाँ पे भी फ्लॉज हैं कि जैसे कहते हैं कि अमीर के लिए कुछ और है, गरीब के लिए। यहाँ पे हमारे कानून का कसूर नहीं है। ठीक है। क्योंकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें हर शख्स को गारंटी दे रहा है। ठीक है। फंडामेंटल राइट्स की सूरत में यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन का फुकदान है कि इम्प्लीमेंट कौन कर रहा है, गवर्नमेंट, एडमिनिस्ट्रेटिव। ये डिपार्टमेंट्स जब तक अपना काम सही से नहीं करेंगे तब तक ये सारी चीज़ें जो हैं जुडिशरी, ये इन पे चेक एंड बैलेंस बहुत ज़रूरी है। जब तक चेक एंड बैलेंस नहीं होगा तब तक वो एक डिपार्टमेंट, हर इदारा अपने फ्लो में काम नहीं कर सकेगा। चेक बैलेंस होने की सूरत में करेगा, फ्लो में काम करेगा और उसके नतीजे में ये मायूसी ख़त्म होगी। और कुछ रेशो जो है गरीबों के हिसाब से अगर आप देखें तो कुछ केसेस में मैं कहती हूँ ऐसे स्पीडी ट्रायल्स हुए हैं जहाँ पे कुछ ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, फैमिली मैटर्स हैं, प्रॉपर्टी के मैटर्स हैं, जहाँ पे उनको हकूक़ नहीं मिलते, वो वहाँ पे उनको बड़े उन फोरम्स पे जाने से उनको उनके हकूक़ मिल रहे हैं। वरासत के मामलात में ख़वातीन, गवर्नमेंट ने अपने टूल फ्री नंबर जारी किए हुए हैं जिस पे आप जाके करें, कंप्लेंट करें और आपको आपकी विरासत से अलहदा नहीं किया जा सकता। इसी तरह फैमिली मैटर्स आ जाते हैं, बच्चों की मेंटेनेंस और ये सारी चीज़ें जो हैं ये आप कोर्ट ऑफ लॉ में जाएं, आपको फौरी स्पीडी ट्रायल है क्योंकि हाई कोर्ट की डायरेक्शन है 6 मंथ के अंदर फैमिली केसेस डिसाइड होने चाहिए, फ़ौरन आपकी बच्चों की मेंटेनेंस स्टार्ट हो जाती है।
تو اس صورت میں مایوس اچھا کچھ خواتین جو ہیں وہ گھر میں بیٹھے مایوس ہو جاتی ہیں. اوکے اگر میں خواتین کے حساب سے بات کروں کہ آپ نے اس جا کے دروازہ کھٹکھٹایا ہی نہیں, آپ نے اپنا سوال ہی نہیں بتایا, تو آپ کو کیا ریلیف دیا جائے جب تک آپ اپنے ریلیف کے لیے کہیں جائیں گے نہیں, کورٹ آف لا کا دروازہ نہیں کھٹکھٹائیں گے. کچھ خواتین گھر میں بھی جیسے ڈومیسٹک وائلنس ہو رہی ہے وہ اس چیز کو برداشت کرتی چلی جا رہی ہیں, گھر تباہ ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. یہ اس پہ آگے چل کے ہم یہ بھی بات کریں گے, چونکہ بریک کی جانب بڑھنا, بریک کے بعد اس پہ بھی بات کریں گے کہ کہیں نہ کہیں ہمیں اپنے حقوق و فرائض کی بھی آگاہی نہیں ہے جو ہمیں مایوسی کی طرف لے کے جاتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے ارادے جو ہیں وہ پختہ نہیں رہ پاتے. اس پہ بھی ہم آگے چل کے بات کریں گے. بریک کے بعد یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, سبسکرائب میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ نوجوانوں میں بڑھتی ہوئی مایوسی اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے پختہ ارادے ہیں اس کا فقدان دیکھنے میں کیوں آ رہا ہے, اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں, آج اس پہ ڈسکس کیا جا رہا ہے. مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں اور تیسری ہماری مہمان بھی ہمیں جوائن کر چکی ہے. جی ہمارے بیشتر پروگرامز میں آپ ان کو دیکھتے بھی رہتے ہیں اور بیشتر اور بھی ٹی وی چینلز پہ آپ ان کو دیکھتے رہتے ہیں. آپ تجزیہ کار ہیں, اینکر پرسن ہیں. جی طیبہ نثار صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. مدید کہیں گے, خیریت سے آپ؟ الحمدللہ خیریت. آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ. جی صدف, اب آپ کی جانب آتے ہیں. بریک پہ جانے سے پہلے جو ہمارا قانون ہے اس کی بھی بڑی ویلیو, بڑی اہمیت ہے. تو اس وقت کہیں جو قانون بنایا تو گیا ہے لیکن اس کی جو ایک اپلائی کرنا, اس پہ عمل درآمد کرنا وہ نہیں ہو پا رہا, جس کی وجہ سے معاشرے میں یہ مایوسی دکھائی دے رہی ہے, ایک طبقاتی تقسیم دکھائی دے رہا ہے. کنٹینیو کیجیے. جی مہوش, اس میں ایکچولی نا لوگوں کی نالج میں کمی ہے, وہ اس چیز کو اتنا انڈرسٹینڈ نہیں کرتے. لاز موجود ہیں ہمارے پاس, کہیں کہیں پہ یہ فلاز ہیں کہ امپلیمنٹیشن کے فلاز ہیں, لیکن اس میں آپ کو اگر اپنے حقوق کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے تو پھر آپ مایوس ہونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے نا. آگاہی بہت ضروری ہے. سوشل میڈیا, اچھا سوشل میڈیا کا بھی رائٹ یوز جو ہے وہ بڑا ضروری ہے. ہر چیز جو ہے وہ مطلب ضروری نہیں ہے کہ وہاں پہ ٹرو ہو, فیک بھی ہو سکتی ہے. ایگزیکٹلی, ہاں یہ دکھاوا بھی آپ کو مایوسی کی طرف لے کے جا سکتا ہے کہ فلاں کے پاس یہ چیز ہے, میرے پاس کیوں نہیں ہے. جی, اور اچھا جہاں تک مایوسی کی آپ بات کریں تو میرا اپنا خیال ہے کہ پیرنٹس اور ٹیچرز, ٹھیک ہے, اگر یہ دونوں پرسنالٹیز جو ہیں یہ مایوس ہیں تو وہ بچے بھی مایوس ہی پیدا کریں گے. ایگزیکٹلی, کیونکہ بچوں کی پرورش تربیت انہی دونوں کے ہاتھ میں. بالکل, یہ بچے تو جسٹ لائک فریش برین ایک پلانٹ کی طرح ہیں, اس کو آپ جس طرح سے لے کے جائیں گے. اگر پیرنٹس اپنی ناکامیوں کا ذکر, اپنی ناکامیاں جو ہیں وہ بچوں کے سامنے شیئر کریں گے یا اس طرح سے ریئیکٹ کریں گے بچوں کے سامنے, اور اسی طرح ٹیچرز بھی کہ آگے آپ کا اسکوپ نہیں ہے, یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے. اکثر ٹیچرز بھی اس طرح سے کرتے ہیں, سارے نہیں, اکثر کچھ کی بات کر رہی ہوں میں, تو وہ بچوں میں مایوسی پیدا ہوگی اور بچوں کو باہر نکلنے کا راستہ نہیں ملے گا کہ اگر یہ سچویشن ہے, یہاں پہ راستہ بند ہے, دروازہ بند ہے, تو اس کے بعد ہم نے دوسرا کون سا دروازہ نوک کرنا ہونے چاہیے. بچوں کو ایک راستہ دکھانا, ان کے گولز اچیو کرنے کے لیے ان کو پر امید رکھنا, یہ والدین کی اور ٹیچرز کی بہت زیادہ ذمہ داری. آگے چل کے اس پہ بھی ہم بات کریں گے. طیبہ صاحبہ, آپ کی جانب آتے ہیں. ہمارے مہمانوں نے اپنی رائے کا اظہار کیا اور کافی ساری وجوہات پہ بات بھی ہوئی. آپ سے جاننا چاہیں گے کیا اس وقت جو مایوسی اور اس کے ساتھ ساتھ جو پختہ ارادوں میں فقدان ہے وہ کیوں دکھائی دے رہا ہے؟ کیا غیر محفوظ مستقبل کی وجہ سے, بے روزگاری کی وجہ سے, کون ذمہ دار ہے اور کیوں یہ تمام تر جو پرابلمز ہیں ہمیں فیس کرنی پڑی, خاص کر نوجوانوں کے حوالے سے؟ مہوش, آدھا سوال کا جواب تو آپ نے خود ہی دے دیا ہے کہ اس کے اندر ان امپلائمنٹ بھی ہے اور دیگر اسی طرح مسائل بھی ہیں. اب میں تھوڑا سا اس کے اوپر روٹ کاز میں جانا چاہوں گی, بیکاز بہت ضروری ہے کہ اگر ہم لوگ بات کریں نوجوانوں کی, جو 5th لارجسٹ پاکستان کنسیڈر ہوتا ہے یوتھ کنٹری, ینگ کنٹری ان دی انٹائر ورلڈ, 5th لارجسٹ, وچ از اے ویری بگ ڈیل. اور ہماری تقریباً 30 انڈر جو پاپولیشن ہے یوتھ کی, وہ ہے تقریباً 68% اکارڈنگ ٹو یونائٹڈ نیشنز کی پاپولیشن فنڈ. تو بات یہ ہے کہ اتنی بڑا بلج 68%, صرف آپ کا 30% جو ہے وہ اڈلٹ پاپولیشن ہے, اوور 30 کے انڈر 68% جو پوری آگے دنیا, پوری بلکہ پاکستان کو سنبھالے گا, اور دنیا کے اندر بھی کافی زیادہ آج کل یوتھ بج آیا ہوا ہے, ایکسیپٹ فار فیو کنٹریز لائک جاپان.
अब बात करते हैं कि इसके रूट कॉज क्या है। मायूसी की बात हो रही है। मैं अभी भी कहूँगी कि डिस्पाइट द फैक्ट कि इतना अनफॉर्चुनेटली यूथ ने सफ़र किया है पाकिस्तान के अंदर इन द रीसेंट पास्ट, फिर भी वो मायूस नहीं है। अभी हम लोगों का एहसन रमज़ान जो स्नूकर 16-year-old चैम्पियन, अभी परसों तरसों की खबर है, he lost both of his parents. He lost both of the parents and still उसने मेहनत की, उसने सही जज्बे से काम किया और वो फिर भी वर्ल्ड चैंपियन बना। हमारा तलहा तालिब, उन्होंने इतना काम किया हेवी लिफ्टिंग के अंदर, वो ओलंपिक्स के अंदर ही गॉट द 4th प्राइज। इसी तरह दीगर और बहुत से लोग हैं, यूथ काम कर रही है। मायूसी होती है जो आपके सर्कमस्टांसेस हों। सर्कमस्टांसेस की बात करें, हम लोग वो जनरेशन है, इंक्लूडिंग मी, हम वो जनरेशन है जो वॉर एंड टेरर के टाइम पे बड़े हुए हैं। हम वो जनरेशन है जिसने ब्लड देखा है, जिसने वॉर देखी है, जिसने कॉन्फ्लिक्ट देखा है, जिसने हर जगह जगह पे टायर को जलते हुए देखा है। जब ऐसी यूथ बड़ी होगी तो वो मायूस नहीं होगी तो और क्या होगा, बल्कि हम तो और रिजिलियंट है। हम तो वो लोग हैं जो चाहते हैं कि पाकिस्तान को उस एरा के अंदर लेके जाएं जहां पाकिस्तान का नाम रोशन हो, ये ना कि पाकिस्तान का नाम कम हो, जो हम लोगों ने देखा है अपने बड़े होते हुए। जब हम लोग टीनेजर थे, जब मैं टीनेजर थी, मैंने तो यही देखा कि पाकिस्तान का नाम हर जगह उसके ऊपर कीचड़ उछाला जा रहा था। तो मैंने तो यही सोचा, मैंने पुख्ता यकीन रखा कि मैंने बड़े होकर पाकिस्तान का नाम रोशन रखना है। एंड दैट इज़ द रेजिलियंस। मैं ये नहीं कहूँगी कि हमारी यूथ मायूस है, मैं ये कहूँगी हमारी यूथ रेजिलियंट है। एग्जैक्टली। तो आज कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बिगाड़ दिखाई लाजमी हमें देता है। तो आज हमारे यूथ के पास गोल्स हैं, उनको अचीव भी करना चाहते हैं, कामयाबी देखना चाहते हैं, लेकिन जब हम नुकसान की बात करते हैं तो उनका यकीन कहीं डगमगा जाता है, उनके इरादे जो हैं वो पुख्ता रहने की बजाय पस्त होना शुरू हो जाते हैं। इसको किस तरह से हम कंट्रोल कर सकते हैं? वेरी इंटरेस्टिंग। मैं फिर बात ये है कि जब 68% पॉपुलेशन होती है ना, इतना बड़ा नंबर एक पॉपुलेशन का, तो उसमें जब चंद लोग मायूसी का इजहार करते हैं या चंद लोग होपलेसनेस का इजहार करते हैं तो वो ज़्यादा फिर नज़र भी आते हैं, दिखाई भी जाते हैं। वो लोग ज़्यादा नज़र में रहते हैं। बिल्कुल। हम लोग अनफॉर्चुनेटली, मैं तो ये कहूँगी कि जो लोग काम कर रहे हैं उनको हाईलाइट किया जाए, ताकि जो लोग होपलेस हो रहे हैं, जो मायूस हो रहे हैं, जो यूथ हम लोगों की, उसी को देखें कि आप ही के एज के लोग माशाल्लाह कितने कारनामे कर रहे हैं, कितना कोशिश कर रहे हैं और कोशा हैं, डिस्पाइट द फैक्ट कि उनके पास रिसोर्सेज नहीं है। ऐसे वहाँ के गरीब तबके के बच्चे इतना काम करें, माशाल्लाह अपने, और साथ सिर्फ काम नहीं करे, सिर्फ अपने लिए काम नहीं करे, सिर्फ पैसा कमाने के लिए नहीं करे, अपनी सोसाइटी को बेहतर काम करने के लिए भी काम करें। तो बात यह है कि ऐसे बच्चों को जो मायूस हल्का फुल्का हो रहे हैं, नेचुरल है, ह्यूमन नेचर है, इट्स ओके। हम लोग थोड़ा सा उसको साइड पे भी कर देते हैं, मगर साथ साथ उनको स्ट्रेंथन भी करना है। उनको साथ साथ हम लोगों ने थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी करना है, जिसके लिए आई थिंक कि हमारे टीवी चैनल्स का काम ये है कि हम लोग जो कारनामे अंजाम दिए जा रहे हैं उन यूथ के हवाले से, जो यूथ काम कर रही है, उनको हाईलाइट किया जाए, ताकि फॉर इंस्टेंस मैं अपनी थोड़ी सी एक छोटी सी कहानी बताना चाहूँगी। ठीक है। मैं थी तकरीबन आई थिंक 8 साल की जब मैंने पहला अपना डिबेट कंपटीशन विन किया था। मैं छोटी सी बच्ची थी और तकरीबन 12-13 साल की लड़कियां बड़ी थीं, लड़के बड़े थे, और सारों को छोड़ के आई वॉन द कंपटीशन। मुझे देख के मेरी दूसरी क्लास वालों ने कंपटीशन में पार्ट लेना शुरू किया। फिर ऐसा ऐसा आपके फेजेस आते हैं, फ्लक्चुएशन होती है। डिबेट्स मैंने छोड़ दी काफ़ी टाइम तक, नहीं की। एंड देन आई सॉ कि जियो न्यूज़ के ऊपर एक ज़ैनब लड़की थी, उसको शी वॉन एन इंटरनेशनल वर्ल्ड स्कूल डिबेटिंग चैम्पियनशिप। जब उसको मैंने देखा टीवी के ऊपर, उसकी रिपोर्ट मैंने देखी, मैंने कहा कि मैं क्यों नहीं कर सकती। एंड देन बाद में आई हैड अ कंपटीशन विद हर। मतलब आप जब देखते हो लोगों को, आप अपने अंदर वो कोशिश करते हैं कि जज्बा पैदा करने की जरूरत है, और रोल मॉडल्स को सामने लाना चाहिए जो इस वक्त माशरे में काम करें, ताकि उनको देख के लोगों के अंदर एक इंकरेज, एक मोटिवेशन जो है वो पैदा हो। तो मजीद भी आगे चल के बात करेंगे, लेकिन वक्त से ज़्यादा ब्रेक का देखते रहें सच सवेरा।
वेलकम बैक नाज़रीन, सर्च में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि नौजवानों में बढ़ती हुई मायूसी और इसके साथ साथ पुख्ता इरादों का फुकदान, इसकी क्या वजूहात हैं और हल किस तरह से मुमकिन है। आसिफ साहब, आपकी जानिब आते हैं, आखिरी सेगमेंट है, टाइम भी शॉर्ट है। हल जानना चाहेंगे कि ये जो फुकदान पाया जा रहा है, मायूसी का आलम देखने में आता है, पुख्ता इरादों का फुकदान है, हल किस तरह से निकाला जाए? इसका मैं तो एक हमेशा अपनी हर ट्रेनिंग टीचिंग में भी एक ही बात करता हूँ कि एंगेजमेंट, ठीक है, किसी प्रोसेस में इंसान को लगा देना। जब भी आप बच्चों को, ये नहीं आप देखें कि बड़े खूबसूरत अंदाज से किसी प्रोसेस में लगाया जाएगा ना, ठीक है, मसलन आप देखें कि बहुत ज़्यादा रीडिंग करने वाले बच्चे हैं, अच्छा रीडिंग तो वो कर रहा है, लेकिन उसके बाद कोई उसको कहीं से अप्रिसिएशन जायज़ मिल रही है, कोई उसको एनवायरनमेंट मिल रहा है जिस वक्त वो किसी पॉजिटिव एनवायरनमेंट में, और कई दफ़ा ऐसे होता है कि कुछ बच्चे इतने खूबसूरत ट्रैक्स पे चल पड़ते हैं ना, लेकिन पेरेंट्स नहीं अफोर्ड कर सकते। जैसे मेरे एक दोस्त हैं, उनकी बेटी इतनी रीडिंग करती है कि मतलब वो जिस वक्त फ्री बैठी होगी ना रीडिंग कर रही थी, अच्छा वो इतने परेशान होते हैं, हाय इसकी आंखें, हाय इसके ये, मैंने कहा काश ये मगरब माशरे में किसी के पास पैदा होती और आप देखते कि इससे कैसे क्रिएटिविटी निकाली जाती। तो मैं अपने स्टूडेंट्स को भी और आपके प्रोग्राम के तवज्जो से माओ को भी कि बच्चों को पॉजिटिव एंगेजमेंट में लगाएं। सेकंड ये है कि कोई जो उनका शौक बनता है, अब मैं सिर्फ एक छोटा सा आपको बताता हूँ, जो लास्ट में हमने इंटरव्यूज किए, मुझे लगा कि 4 साल की डिग्री करने के बाद उसमें एक स्पेसिफिक डिग्री है, यूनिवर्सिटी में उनका नाम नहीं लेना चाहता, वहां से वो बच्चे आए 4 साल की डिग्री करने के बाद कहते हैं कि इसका स्कोप कोई नहीं है। मुझे बताएं कि ये मायूसी नहीं लाएगा तो क्या लाएगा? अब जिनका ये वो बच्चे हैं जिनके यहाँ बहुत ज्यादा अवेयरनेस नहीं है, जो किसी ने बता दिया वो आ गए, अब बताएं फिर वो 2-3 साल की डिग्री के लिए जाएंगे, क्या गारंटी है? मैं उनसे एक ही कह रहा था कि जब आपने डिग्री ज्वाइन की ना, तो आपने अगली एफर्ट एक नहीं की, वो ये थी कि इस डिग्री को ज्वाइन करने के बाद ना इसका स्कोप क्या है, अभी भी इसमें से मिल सकता है, ऐसे नहीं है कि नहीं मिल सकता। तो सेकंड ये एस्पेक्ट है कि, और तीसरा फिर पैशन के साथ, और अगर कोई अलाइनमेंट हो जाए ना माशा, इससे खूबसूरत बात ही कोई नहीं है कि मतलब मेरा शौक और मेरी जॉब वो एक हो जाए। एग्जैक्टली, फिर उसका तभी ये बिगाड़, इसका खात्मा हो सकता है। सदफ साहब, आपसे जानना चाहेंगे, बेशुमार ख्वाहिशात भी जो है वो मायूसी को लेकर आती हैं, आपको इरादे जो है वो कमज़ोर पड़ जाते हैं, तो क्या नाज़रीन को सोल्यूशन देंगी? टाइम शॉर्ट है, ज़रा जल्दी माइंड अप कर लीजिएगा। मेरी सजेशन तो ये है कि शुक्र का एलिमेंट जो है अपनी लाइफ में अगर हम इनकलकेट कर लें और पेरेंट्स भी बच्चों में ये आदत डाल लें, जहाँ जहाँ शुक्र की आदत है वहाँ वहाँ बच्चे एक्सेल कर रहे हैं, चाहे उनके पास रिसोर्सेज कम हैं या नहीं हैं बिल्कुल, लेकिन उन्हें अपने रास्ते निकालने की आदत पड़ी है। शुक्र का जब एलिमेंट आप अपने साथ रखेंगे तो वो अल्लाह ताला से भी एक कनेक्शन जुड़ता चला जाएगा, एंड आप सोचेंगे कि अगर यहाँ नाकामी है, ये दरवाज़ा बंद है, तो हम दूसरे दरवाजे से कहाँ से निकल सकते हैं, और हो सकता है कि अगर आज नहीं निकल सकते तो हम परसों निकल जाएं, 4 दिन बाद यहाँ से निकल जाएं, लेकिन ये जो शुक्र का एलिमेंट है ये आपको कॉन्फिडेंस देता है, एग्जैक्टली, स्ट्रॉन्ग बनाता है। बिल्कुल, इसमें पेरेंट्स और टीचर्स का बड़ा रोल है, अगर वो ये अपना रोल अदा करें, साथ ही गवर्नमेंट का, कि वो उन जो चीज़ हम करना चाह रहे हैं, जो यूथ करना चाह रही है, उसको अगर फैसिलिटेट गवर्नमेंट कर देती है तो मेरा नहीं ख्याल कि हमारे मुल्क को तरक्की करने से कोई रोक सकता है। बिल्कुल, कोई शक नहीं। जी तैयबा साहब, आपसे जानना चाहेंगी, किसी भी दौर में हम जाते हैं, देखते हैं अगर कहीं कोई एक नाकामी का हमें सामना करना पड़ता है या माजी में किसी ऐसी नाकामी को हमने फेस किया होता है, हम ज़िंदगी भर का रोग बना लेते हैं, तो इससे छुटकारा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर मायूसी से निकलना है, इरादों को मजबूत करना है, तो इस आदत से निकलना होगा। क्या कहना चाहेंगी नाज़रीन? बिल्कुल सही कह रही हैं महविश, मायूसी से निकलना, उस फेलियर से निकलना ही इंसानियत का नाम है। जब आप एक फेलियर फेस करते हैं तो वही आपको मजबूत बनाती है। फेलियर आप नहीं फेस करेंगे तो कभी आप मजबूत नहीं बन सकते, क्योंकि आपको पता नहीं है कि सबसे नीचे जाके आपको क्या मिलेगा। आपको रेजिलियंस मिलेगी, आपको पुख्ता यकीन मिलेगा, और आपको पता चलेगा कि आपके अंदर फ्लॉज क्या हैं, और जब आपको फ्लॉज का पता चलेगा तो आपको सही करने का टाइम भी मिलेगा, आपको पता चलेगा, आइडेंटिफिकेशन होगी। तो बात यह है कि हर रात को अगर सेल्फ रिफ्लेक्शन की जाए ना, तो आपको आइडिया होता है कि अगर अभी मैं फेलियर की तरफ जा रहा हूँ या अभी जा सकता हूँ या गया हूँ, तो उससे मैं सीख क्या सकता हूँ। बुरा टाइम गुजरता है, अंडरस्टैंडेबल, एंड दैट्स ओके, यू कैन गो थ्रू द बैड टाइम, यू कैन फील बैड अबाउट इट एज वेल, मगर उसके बाद ज़रूरी ये है कि फिर आप उठें, 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 1 महीना, ठीक है फाइन, मगर फिर आप उठें, आप अपने आप को बताएं कि आप कर सकते हैं और फिर करें। एग्जैक्टली, करके दिखाएं। बिल्कुल। और साथ साथ महविश में एक और बात, अभी जो आप सॉल्यूशंस का पूछ रही थी, तो मेरे कॉलीग्स ने बहुत अच्छी बात की, जो भी इन्होंने अपने सजेशंस दिए। साथ मेरी भी ये सजेशन होगी कि अगर आप गलत फील्ड में आ गए हैं, जैसे आसिफ साहब ने बात की, अगर गलत फील्ड में आ गए इट्स ओके, कुछ नहीं होता, चेंज करना,
آپ کی زندگی ختم نہیں ہوئی. 25 تک زندگی ختم نہیں ہوتی. ہم لوگوں کو لگتا ہے کہ 25 کے ہو گئے, 22 کے ہو گئے, زندگی ختم ہو گئی, یہ آخری مرحلہ ہے, اسی میں ہم لوگوں نے سارا چوز کرنا ہے. ایسے نہیں, ابھی بہت زندگی باقی ہے, کچھ نہیں ہوتا. زندگی کے اندر آپ نے ایکسپلور کرنا ہے, اور ایکسپلور کرنے کے لیے بہتر یہ ہے کہ جتنا جلدی آپ کو سیلف آئیڈینٹیفیکیشن ہو, سیلف ریفلیکشن ہو, جتنا جلدی آپ کو پتا ہے کہ آپ کیا چاہتے ہیں, آپ کا پیشن کیا ہے, اس کو ڈھونڈنے کے لیے ڈھیر سارے ایکسپیرینسز کرنے کا کوشش کریں. ٹھیک ہے طیبہ, میڈیا کا تھوڑا کردار کے حوالے سے بات کر لیں کہ ہمارے نوجوان نسل کی کاؤنسلنگ کے لیے, ان کو مایوسی سے نکالنے کے لیے, ان کے ارادوں کو اسٹرانگ کرنے کے لیے میڈیا اپنا کتنا اہم رول پلے کر سکتا ہے؟ میڈیا کا بہت اہم رول ہے مہوش, بہت زیادہ. آپ خود میڈیا پرسنل ہیں, میں خود میڈیا پرسن ہوں. ہم دونوں کو پتہ ہے کہ کتنا اہم رول ہے, ہم کتنا انفلوئنس کرتے ہیں, ہمیں آئیڈیا بھی نہیں ہوتا. لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, پھر لوگ آ کے بتاتے ہیں کہ آپ کے میں نے یہ شو کے اندر یہ والی بات کی تھی اور میں ایسا کرنا شروع ہو گئی ہوں. اب آنیسٹلی ایک چھوٹی سی ایگزامپل, میرے اس اسکارف کو لوگ فالو کرنا شروع ہو گئے. ایگزیکٹلی, بالکل اتنی چھوٹی سی ایگزامپل, اور آپ کی جب باتیں ہوتی ہیں وہ تو آگ کی طرح ایسے پھیلتی ہیں, آپ کو آئیڈیا نہیں ہوتا. تو رسپانسبلٹی, اپنے اوپر رسپانسبلٹی لینا سب سے زیادہ ضروری ہے. اور دوسری بات یہ کہ جیسے پرانے زمانے کے ہمارا جو نیشنل ٹی وی تھا, وہ اتنے زبردست شوز کرتا تھا, کاؤنسلنگ شوز کرتا تھا, سائنس کے اندر بھی شو ہوتا تھا, اس کا ہر جگہ پہ شو ہوتا تھا. آج کل بھی ریویمپ ہو رہا ہے, وچ از ویری گڈ. اینڈ ایسے ہی شوز اگر نجی چینلز بھی لیں اور ساتھ ساتھ نیشنل ٹی وی اور ایسے چینلز شوز کریں تو زیادہ بہتر ہوگا. بہت شکریہ مہمانوں کا, آپ نے ہمیں وقت دیا. اور یقیناً ناظرین, ہر انسان نے اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہے, اپنی اصلاح کرنی ہے. تو یقیناً آج جو ہم نوجوانوں میں کہیں بگاڑ دکھائی دے رہا ہے, وہ بگاڑ ختم ہو سکتا ہے, لیکن اس میں ہم سب کا اہم رول ہے. ہم سب کی ذمہ داری, اور بڑھ چڑھ کر اپنی ذمہ داری کو نبھانے کی کوشش کریں, اپنے تمام تر جو فرائض ہیں ان کو بخوبی سر انجام دینے کی کوشش کریں. تو یقیناً ہم خوشحال ہو سکتے ہیں, ہمارا معاشرہ خوشحال ہو سکتا ہے, ہمارا جو ملک ہے وہ بھی ترقی یافتہ ہو سکتا ہے. اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.